بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں افغانستان کے طالبان کو سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے امریکہ کو شکست دی ہے, نیٹو کی دھجیاں اڑا دی ہیں. افغانستان کے تمام پہاڑوں پر یہ تحریر لکھی ہوئی ہے کہ گو امریکہ گو, امریکیوں یہاں سے نکل جاؤ. ذلت سے ان کو دوچار کر دیا ہے, لہذا میں ان طالبان کو پسند کرتا ہوں. پاکستانی طالبان کے بارے میں کیا رائے آپ کی؟ پاکستانی طالبان کے بارے میں یقینی طور پر کوئی بات نہیں کہی جا سکتی, لیکن میں ایک بات ضرور کہتا ہوں کہ یہاں کے طالبان کی بڑی تعداد وہ ہے جن کو فوج نے نرسری کے طور پر استعمال کیا ہے, اور ان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہماری پالیسیاں اینٹی امریکن رہیں گی. وہ نہیں رہ سکیں, تو اس لیے ان کے اندر ایک اشتعال کی, غصے کی, جھنجھلاہٹ کی کیفیت ہے. پاکستانی فوج اور ایجنسیوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ ان کو ون بیک کرے, جو وعدے کیے تھے ان کو پورا کرے, اور جو پالیسی شفٹ ہے اس سے واپس آ جائے. ٹھیک ہے. تو سر, اس کے ریئیکشن میں اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ناراض ہیں اور فوج نے ان کو باقاعدہ طور پر نرسری کیا تھا, خیر پاکستان کی ہسٹری سے ڈینائی کون کر سکتا ہے, اس کے جواب میں وہ جی ایچ کیو پر حملے کریں, اس قسم کی ساری کاروائیاں کریں, یہ جائز ہے آپ کے خیال میں یا ناجائز ہے؟ نہیں کرنی چاہیے. جائز تو یہ بھی نہیں ہے کہ فوج جیسا ادارہ کسی سے وعدہ کرے اس کو پورا نہ کرے. اگر یہ جائز ہے تو پھر ہر چیز جائز ہے. اسٹیٹمنٹ دیا, اور میں چاہ رہا ہوں کہ وہ میں اسٹیٹمنٹ آپ کو دکھاؤں اور اس پر میں آپ کی رائے معلوم کروں کہ آپ اس رائے سے اور اس اسٹیٹمنٹ سے کس حد تک متفق ہیں قاضی حسین احمد صاحب کی, اور پھر میں پروگرام کو ذرا آگے بھی بڑھاؤں اور کافی ساری دوسری باتیں بھی میں نے کرنی. ذرا قاضی صاحب نے کیا کہا وہ ذرا سنیے. طالبان کر رہے ہیں کہ جی ایچ کیو پر حملہ, مینا بازار پر حملہ اور خیبر بازار پر حملہ, یہ جو بھی کر رہا ہے جرم ہے, فساد ہے, اور یہ کسی طرح سے بھی جہاد نہیں ہے. اور اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں تمام دینی علماء اور تمام لوگ. اس طریقے سے بازاروں کے اندر بلاسٹ کرنا, یہ کہاں کا جہاد ہے؟ تو بہرحال قاضی حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ اگر یہ سب پاکستانی طالبان کر رہے ہیں جی ایچ کیو پر حملہ, تو یہ جہاد نہیں فساد ہے, ہم اس کی پرزور طریقے سے مذمت کرتے ہیں, یہ فساد ہے. یعنی اگر کے ساتھ کہا ہے نا, اگر کہا کہ اگر طالبان یہ کر رہے ہیں تو یہ تو جو بھی کرے گا اس کو برا کہیں گے. آپ نے تو کہا نا کہ وہ کر رہے ہیں تو صحیح کر رہے ہیں. طالبان ہیں ہی وہ جن کو فوج نے ایک وعدہ کر کر اس کو پورا نہ کر کے حالات کو خراب کیا ہے. آپ نے کہا کہ جائز ہے, قاضی صاحب کہہ رہے ہیں فساد. کہہ رہا ہوں نا, آپ مجھ سے میری بات کریں نا. ویسے مطلب آپ بالکل, آپ کی رائے معتبر ہے, بٹ قاضی صاحب کی رائے بھی معتبر ہے. ہم کس کی رائے کو میں فائنل کنسیڈر کروں؟ میں ان کی رائے کو کنسرن نہیں ہوں. میں جو اسلامی کا امیر ہوں, میں جو بات کہوں گا پوری ذمہ داری سے کہوں گا. اس لیے آپ کسی اور کی رائے کوٹ کر کے میری رائے اس پہ نہ لیں. میری رائے انڈیپینڈنٹ موجود ہے. میں پانچویں مرتبہ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ طالبان کا پاکستان میں سب سے بڑا گروپ وہ ہے کہ جنہوں نے فوج کے ذریعے سے اس میدان کے اندر قدم رکھا. فوج نے ان سے جو کمٹمنٹس کیے ان کو آنر نہیں کیا, یا پرو امریکن پالیسی کو اڈاپٹ کر لیا بجائے اینٹائی امریکن پالیسی کے. اگر ان کے اندر ہارڈ برننگ ہے تو جسٹیفائیڈ ہے. فوج کو انہیں ون بیک کرنا چاہیے, اور جو وعدے کیے تھے ان کو پورا کرنا چاہیے. میری رائے اس پر آپ جتنی جرا کریں گے انشاءاللہ جواب دوں. میں بالکل کرتا ہوں آپ کی اجازت سے. افغان طالبان کا اگر افغانستان میں جہاد درست, تو آپ کہہ رہے ہیں پاکستانی طالبان کا پاکستان کے خلاف جہاد درست, پاکستانی حکومت کے خلاف؟ یہ آپ کی رائے ہے, نہیں سوال ہے, سوال پوچھ رہا ہوں. یہ سوال میں تو پھر آپ سے اسی بات کو چھٹی مرتبہ بیان کروں گا تاکہ اس کی وقت بھی برقرار رہے اور اس کا وزن اور حجم بھی برقرار رہے, کہ جس گروہ کا تعلق شمالی اتحاد افغانستان سے ہے, بھارت سے اور امریکہ کے پیدا کردہ ہے, اس گروہ کے ساتھ ایونلی ڈیل کرنا چاہیے, اسکوائرلی فیس کرنا چاہیے, اور اس کو مسٹ بی ڈن ٹو ڈیتھ. انہی کے لوگ ہیں کہ جو جی ایس کیو پر حملہ کرتے ہیں, انہی کے لوگ ہیں جو نیول بیس کے اوپر حملہ کرتے ہیں, اور سب کو معلوم ہے کون ہے, پکڑے نہیں جاتے کبھی. تو آپ کے خیال میں حکیم اللہ محسود اور طالبان یہ کام نہیں کرا رہے, سارا کا سارا جی ایچ کیو پر حملہ اور یہ سارے کام؟ میں نے تو جو محسوس کیا وہ بتا دیا ہے آپ کو کہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کا تعلق شمالی اتحاد سے, جس کا نام ہی نہیں لیتے آپ. تو سر یہ جو سارے کے سارے کام ہو رہے ہیں, پھر آپ ان کو ظالمان کہیں گے؟ قاضی صاحب ایٹ لیسٹ ان کی بیٹی نے ظالمان کہا, تو ان کو ظالمان کہیں گے جنہوں نے یہ کام کیا سارا کا سارا؟ نہیں نہیں, دیکھیے جو تخریبی کارروائی کرے گا اس کو ہم کہیں گے کہ ہمارے وزیر داخلہ کو یا تو بدل دیا جائے یا وہ کارروائی کرے ان کے خلاف. ایسے وزیر داخلہ کا کیا کام ہے, کیا فائدہ ہے کہ جو ڈیکوریشن پیس کے طور پر, کاسمیٹک ریزنز کے طور پر رکھا جائے؟ کاروائی کے تو آپ خلاف ہیں, کاروائی کے تو آپ خلاف ہیں نارتھ وزیرستان میں. جی آپ تو کاروائی کے خلاف ہیں, شمالی وزیرستان آپریشن کے خلاف آپ بات کر رہے ہیں. نہیں میں تو ان لوگوں کے خلاف بات کر رہا ہوں جو آپ کے خیال میں تخریبی کاروائیاں کرتے ہیں. سر حکیم اللہ محسوس صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ ہے,
وہ میں حکیم اللہ مسعود کو نہیں جانتا، آپ جانتے ہوں، میرے علم میں نہیں ہے سر. آپ بالکل نہیں جانتے کہ حکیم اللہ مسعود ایگزسٹ کرتا ہے؟ یہ سب اخباری چیزیں ہیں. بیت اللہ مسعود کو بھی نہیں جانتے کہ میڈیا کے وطن سے پیدا ہوئی ہیں؟ حکیم اللہ مسعود آپ کے خیال میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا؟ کوئی آدمی نہیں ہے، کوئی نام ہی نہیں ہے؟ میں جن لوگوں کو جانتا ہوں ان کا نام لیتا ہوں، جن پر آپ بات ہی نہیں کرتے. میں ان سے بھی بات کر لیتا ہوں، بٹ سر حکیم اللہ مسعود بیت اللہ مسعود بیان ہے، یہ اخباری بیانات ہیں اور یہ میڈیا کی پیدا. نہیں سر، ویڈیو بیانات بھی ہے نا، وہ ویڈیو بیان قاضی حسین احمد سر. آپ پشتو سمجھ لیتے ہیں سر؟ اگر آپ بولیں گے تو سمجھ لوں. نہیں سر، میں تو نہیں بول سکتا، میرے پاس ترجمہ ہے، تو میں نے کہا وہ میں آپ کو ترجمہ سناؤں یا ان کا بیان سناؤں؟ تو میں کیسے سمجھ؟ نہیں سر، میں ترجمہ سنا سکتا ہوں آپ کو، بٹ بیان بھی ہے نا ان کا. میں نے کہا میں آپ کو بیان سناؤں یا ترجمہ سناؤں؟ سر وہ ذرا بیان آپ ایک منٹ سن لیں، میں اس کا ترجمہ سنا دیں مجھے، میرے لیے ایررلیونٹ سر. پھر وہ اخبار ہی نہیں رہے گا. یہ سنیے، میں اپنی ذمہ داری پہ بات کر رہا ہوں. یہ سر فرمولا کی شیعہ پہ امام پسرمیز کا بھی مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، آپ کس کا بیان سنا رہے ہیں؟ نہیں سر، آپ نے کہا یہ اخباروں میں ہے، حکیم اللہ مسعود آپ کے سامنے ٹی وی پر موجود ہے سر، یہ بیان دے رہا ہے. مجھے کیا پتا کون ہے یہ؟ آپ کو نہیں پتا یہ حکیم اللہ مسعود ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ حکیم اللہ مسعود ہے؟ سر ساری دنیا اس کو حکیم اللہ مسعود کہتی ہے، آپ کی ایجنسیاں کہتی ہیں. آپ گواہی دیتے ہیں حکیم اللہ؟ جی سر، میں گواہی دے رہا ہوں یہ حکیم اللہ مسعود ہے، کیونکہ جتنے ہمارے صحافی موجود ہیں وہ بتاتے ہیں کہ حکیم اللہ مسعود ہے. اگر آپ گواہی دیتے ہیں تو آپ کاروائی کریں، اگر آپ پاکستانی ہیں اور محب وطن. آپ ان کو حکیم اللہ مسعود ماننے کو تیار نہیں؟ مجھے تو پتا نہیں حکیم اللہ مسعود. آپ کو نہیں پتا یہ حکیم اللہ مسعود ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ حکیم اللہ مسعود ہے؟ سر ساری دنیا اس کو حکیم اللہ مسعود کہتی ہے، آپ کی ایجنسیاں کہتی ہیں. آپ گواہی دیتے ہیں حکیم اللہ؟ جی سر، میں گواہی دے رہا ہوں یہ حکیم اللہ مسعود ہے، کیونکہ جتنے ہمارے صحافی موجود ہیں وہ بتاتے ہیں کہ حکیم اللہ مسعود ہے. اگر آپ گواہی دیتے ہیں تو آپ کاروائی کریں، اگر آپ پاکستانی ہیں اور محب وطن. آپ ان کو حکیم اللہ مسعود ماننے کو تیار نہیں؟ مجھے تو پتا نہیں حکیم اللہ مسعود کون ہے، آپ کو پتا ہے؟ اس کو دیکھ تو لیں سر ایک دفعہ، دیکھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. دیکھ رہا ہوں کافی ہے. میں سر میں اس کا ترجمہ آپ کو پڑھ کے سنا دوں؟ نہیں، آپ جو چاہیں سنا دیں، میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، لیکن آپ کی دلچسپی کچھ اور ہے، آپ مجھ سے کچھ اور کہلوانا چاہتے ہیں. میں تو کہلوانا ہی نہیں چاہ رہا، میں تو جو وہ کہہ رہے ہیں وہ آپ کو سنا رہا ہوں. میں نے آپ سے کیا کہلوانا چاہنا ہے سر؟ وہ میرے نزدیک ارریلیونٹ ہے، میں ریلیونٹ آدمی ہوں، آپ سے بات کر رہا ہوں. سر قاضی حسین احمد صاحب میری بات کو اہمیت کیوں نہیں دیتے؟ آپ کی بات کی رائے بھی معتبر اور آپ کی رائے کی اہمیت بھی بہت ہے میری نظر میں. سر وہ میں سن بھی رہا ہوں، بٹ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، جو میں نے آپ کو ایک بیان سنایا تھا قاضی صاحب کا، جس میں انہوں نے اس کو فساد کہا، یہ جو رائے آپ سن رہے ہیں اس وقت، اس لیے یہ ہے کہ ایک قاضی حسین احمد ہمیں بتاؤ، افغانستان کے جہاد کو جہاد کہتے ہو اور پاکستان کے جہاد کو فساد کیوں بول رہے ہو؟ ہم نے آپ کو پہچان لیا ہے، آپ ہمارے خیر خواہ نہیں ہیں. تم وطن کی حفاظت مانگتے ہو، اسلام کی نہیں. تم اپنی مساجد اور مدارس کی حفاظت نہیں مانگتے، تم وطن پرست ہو، تم کو اسلام سے محبت نہیں، تم سیکولر نظریہ رکھتے ہو. اب سر میں سیکولر کو آپ لوگ لادین کہتے ہیں تو اس لیے لادین مجھے کہنا پڑے گا، میری نظر میں تو کچھ اور ڈیفینیشن ہے. آپ لادین ہو، پاکستان کا وہی قانون ہے جو لادینوں کا قانون ہے، پاکستان کے قانون پر فیصلہ کرنا لادینوں کے قانون پر فیصلے کرنے جیسا ہے. حکیم اللہ مسعود، تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو یہ صحیح کہا انہوں نے قاضی صاحب کے بارے میں، یہ رائے صحیح تھی جو میں نے آپ کو سنا؟ وہ جانے، قاضی صاحب جانے، قاضی صاحب جواب دیں گے، وہ سوال کریں گے آپ کو، بات کر رہے ہیں، انٹرویو لے رہے ہیں قاضی صاحب سے. حکیم اللہ مجھ سے میری رائے پوچھ رہے ہیں مختلف معاملات. میں سر بالکل پوچھ رہا ہوں. رحیم اللہ یوسف نے قاضی صاحب سے پوچھا، انہوں نے کہا میں اس ویڈیو کو مانتا ہوں کہ یہ موجود ہے بٹ میں اس پر کامنٹ نہیں کروں گا. تو سر یہ ڈرتی ہے جماعت اسلامی کامنٹ کرتے ہوئے طالبان پر؟ جماعت اسلامی بیٹھی ہے آپ کے سامنے. تو سر میں کامنٹ نہیں کر رہے نا آپ؟ میں تو کامنٹ کر رہا ہوں. حکیم اللہ مسعود کے بیان پہ کامنٹ نہیں کر رہا، میں کہتا ہوں ارریلیونٹ ہے یہ، میں تبصرہ کر رہا ہوں نا سر. وہ جی ایچ کیو پر حملے کو جو اون کرے ان کے بیان پر بیان دینا ارریلیونٹ ہے؟ خاص لفظ مجھ سے کہلوانا چاہتے ہیں تو ذرا تجویز کر دیں. قطعی طور پر نہیں کہلوانا چاہتے. لوڈڈ کوسچنز مت کریں، آپ ذمہ دارانہ گفتگو کریں، ذمہ دار آدمی سے آپ بات کر رہے ہیں. سر آپ بالکل ذمہ دار ہیں، میں یہ تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، آپ امیر ہیں جماعت اسلامی کے. مس لیڈ مت کرنے کی کوشش کریں آپ انٹرویو لیں جیسے. میں تو ان کا بیان دے رہا ہوں سر، اس میں مس لیڈ کیسے ہو رہا ہے؟ میں نے تمام معاملات پہ اپنی رائے ظاہر کی، طالبان کے ایک گروپ کے بارے میں، طالبان کے دوسرے گروپ کے بارے میں، فوج کی موجودگی میں تمام گفتگویں ہوئی ہیں، اے پی سی کے اندر، وزیر اعظم کی صدارت میں. لیکن آپ کو یہ بات بھاتی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کے مقاصد کچھ اور ہیں، آپ کسی اور طرف لیڈ کرنا چاہتے ہیں. تو میں مس لیڈ ہونے کے لیے تیار نہیں، وہ بھی آپ جیسے آدمی سے. پاکستان طالبان کا یہ اعتراف بات واضح طور پر کہی ہے کہ یہ تحریک پر امن ہے اور ہم آئین و قانون کے تحت حاصل حقوق کا استعمال کر رہے ہیں. آئین یہ حق دیتا ہے کہ ہم حکومت سے اختلاف کریں، غلط پالیسیوں اور غلط رویوں پر اس کا ہاتھ پکڑیں، اپنے موقف کے حوالے سے عوام کو اعتماد میں لیں اور عوامی دباؤ کے ذریعے ملک کو امریکی کالونی بننے سے روکیں. جب ذرائع اور وسائل موجود ہیں، آزادی اور حقوق میسر ہیں، تو ہمیں اسلحہ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. تو سر جنہوں نے اٹھایا ہے آپ ان کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ جائز ہے؟ آپ تو خود سر کہہ رہے ہیں، آپ کا اپنا کالم میں پڑھ کے سنا رہا ہوں. اچھا میں نے کہا ہے کہ جائز؟ جی سر آپ نے شو کے شروع میں کہا ہے. آپ شو کی غلط. انہوں نے کہا کہ پاکستانی فوج نے، کیونکہ ان کو نرسری بنایا تھا، پاکستانی فوج نے اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کی، اس لیے وہ جو کر رہے ہیں وہ جائز ہے. آپ نے کہا یعنی ناجائز کا جواب ناجائز سے دے رہے ہیں وہ،
اور جائز کا جواب. اگر فوج نے اپنے کمٹمنٹس پورے نہیں کیے, بات پوری کیا کریں, ادھوری بات کیوں کرتے ہیں آپ؟ تو سر جائز نہ سنا تو جائز تو کہہ رہے ہیں نا سر, آپ نے جائز کہا نا سر, جائز ہے. آپ حالانکہ اپنے کالم میں لکھ رہے ہیں کہ اصلے کی ضرورت نہیں ہے. فوج نے اگر ان سے کمٹمنٹ کر کے آنر نہیں کیا تو پھر ان کو بھی حق پہنچتا ہے وہ جو چاہے کرے. اگر یہ جائز ہے تو وہ بھی جائز ہے, یہ پوری بات کہیں نا سر. اگر پھر 14 اگست کو جنرل کیانی صاحب نے جو سپیچ کی, انہوں نے کہا ہماری جنگ ہے, ہم نے لڑنی ہے, ان لوگوں کے نظریات ہم سے مختلف ہیں, وہ ساری جو ایک کمپریہنسو قسم کی تقریر ہے, اس سے آپ متفق نہیں؟ میں تو بالکل نہیں مانتا. یہ ہماری جنگ ہے ہی نہیں, یہ امریکہ کی جنگ ہے, یہ امت مسلمہ کے خلاف جنگ ہے, یہ ہمارے وسائل پر قبضے کی, یہ ڈرون حملے ہمارے نہیں ہیں نا, ہمارے دشمن کے طرف سے حملے. لہذا اگر کوئی اس کو اون کرتا ہے کہ امریکہ کی جنگ کو ہماری جنگ کہتا ہے تو وہ ڈرون حملوں کو جائز کہتا ہے, ملٹری آپریشن کو جائز کہتا ہے, خود کش حملوں کو جائز کہتا ہے. میں ان سب کو ناجائز کہتا ہوں, میں غلط کہتا ہوں, میں ان کو اینٹی پاکستان سمجھتا ہوں, اینٹی حب الوطنی سمجھتا ہوں. اور میرے نزدیک اگر کیانی صاحب بھی بیان دیتے ہیں تو غلط بیان دیتے ہیں. وار آف ٹیرر ہماری جنگ نہیں ہے. طالبان افغان طالبان جن کے آپ حامی ہیں, وہ اگر افغان حکومت کے خلاف کریں تو جائز؟ اگر امریکہ کے خلاف جہاد جائز ہے تو جو امریکہ کا ساتھ دے رہا ہو اس کے خلاف جائز کیسے نہیں ہوگا؟ تو سر پھر پڑھنا تو پھر یہ ہے کہ امریکیوں کو بھی شہید کہنا چاہیے جو مرتے ہیں. تو سر معذرت کے ساتھ, منور حسن صاحب, پھر پاکستانی حکومت کے خلاف جہاد جائز ہے یا نہیں؟ میرا خیال ہے اس پر لوگوں کو غور کرنا چاہیے. جہاد جائز ہے اگر پاکستان کی حکومت امریکہ کے ساتھ ہے اور امریکہ کے ساتھ مل کر ایک مسلمانوں کی حکومت کو اس نے تہس نہس کر دیا ہے اور لاکھوں لوگوں کو آگ اور خون کے دریا سے گزار دیا ہے, علماء کو اس پر فتویٰ دینا چاہیے. آپ کی رائے کیا ہے؟ نہیں میں تو عالم نہیں ہوں, لیکن مجھ سے کوئی رائے پوچھے گا تو میں ضرور بتاؤں گا کسی مجلس کے اندر جہاں اہل علم ہوں. آپ سے تو نہیں کوئی بات. چلیے سر ٹھیک ہے, آپ مجھے, ظاہر ہے میں تو اہل علم ہوں بھی نہیں, میں اس بات کا دعویٰ بھی نہیں کرتا, بٹ آپ کے دو بیانات ہیں. ایک بیان یہ تھا کہ اسلام آباد عملی طور پر امریکی مرینز کے قبضے میں آ چکا ہے جو کہوٹا کی طرف مارچ کر رہے ہیں, یہ آپ نے 2010 میں بیان دیا. میں ٹھیک کہتا ہوں, بڑا سلو مارچ کر رہے ہیں سر, پہنچے نہیں 2010 سے مارچ کر رہے ہیں کہوٹا کی طرف. کافی دکھ ہو رہا ہوگا اس بات پر کہ نہیں پہنچ سکے. مجھے بڑی خوشی ہے کہ نہیں پہنچ سکے. مجھے بڑی تشویش ہے کہ نہیں پہنچ. مجھے اس بات کی بھی بڑی خوشی ہے کہ آپ کا بیان صحیح نہیں ثابت ہو سکا. ہاں یعنی یہ کہ آپ کو کافی دکھ ہوا ہوگا کہ امریکی پہنچ کیوں نہیں رہے وہاں. تو سر آپ کا بیان تھا تو 2 سال میں پہنچے نہیں. ہمارے ملک کے اندر تو آپ جیسے لوگ ہی کافی ہیں امریکہ کی حمایت کرنے کے. سر آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں حمایت کر رہا ہوں؟ مجھے لگ رہا ہے. میں نے کوئی ایک آدھ بیان دیا سر امریکہ کی حمایت میں؟ سر آپ طالبان پہ اگر کرٹیسائز نہ کرنا چاہیں. ساری گفتگو پرو امریکہ اور اینٹی پاکستان. سر آپ تو پاکستان پہ جہاد کا فتویٰ دینے لگے تھے سر, میں کیا کروں؟ آپ نے کہا سوچا جا سکتا ہے اس بارے میں کہ پاکستانی حکومت کے خلاف جہاد جائز ہے. میں تھے ماشاء اللہ سے اس وقت ڈرون حملے کے خلاف جو مارچ کر کے گئے تھے, وہ اسفند یار ولی صاحب تھے این پی کے. آپ کی حکومت تو حکومت میں بیٹھی رہی ماشاء اللہ, آپ لوگوں نے تو نہیں کیا. یہ آپ کا انکشاف ہے سر, سارے اخبارات میں رپورٹ ہوا اسفند یار ولی صاحب نے مارچ کیا تھا ڈرون حملوں کے خلاف, جنہیں آپ سی آئی اے کا ایجنٹ کہتی ہے آپ کی پارٹی. یعنی انکشاف آپ جتنا چاہے کریں اور جو چاہے ثابت کرنے کی کوشش میں نہیں ہے. آپ کا پرو امریکہ ہونا جو ہے وہ واضح ہو چکا ہے, جتنا بات کریں گے. اگر پرو امریکہ میں صدروی ترمیم کو ووٹ دے جماعت اسلامی اور معذرت کرے بعد میں, ڈاما ڈولا کے ڈرون حملے پہ خیبر پختونخوا کی حکومت میں بیٹھی رہے جماعت اسلامی پرو امریکہ میں, جو آدمی معذرت کرے وہ استعمال نہیں کرتا, وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی اس کو بریکٹ ہونا چاہیے امریکہ کے ساتھ. اور سر یہ بتائیے کہ جو ٹھیک ہے سر, آپ کہیے امریکہ کے حامی کیوں ہیں؟ میرا پتا نہیں مجھے آپ کو کیوں تاثر مل رہا ہے, بٹ میں سوالات تو پھر بھی کرتا رہوں گا. آپ مجھے حامی کہتے رہے, میں سوالات کرنے کا, سوال کرنا میرا استحقاق ہے, جواب دینا آپ کا استحقاق. آپ کا پورا امریکہ ایم ایم اے کا کیا کروں جو بلوچستان میں حکومت کا حصہ, خیبر پختونخوا میں آپ میجورٹی پارٹی ایم ایم اے, اور اس کے باوجود نیٹو سپلائز گزرتی رہی, کوئی ایک نیٹو ٹرک کو آپ نے آگ نہیں لگائی, آج آپ اس کے خلاف فتوے دیتے ہیں؟ نہیں آپ کیا, آپ کی معلومات درست نہیں ہے. یہ ہمارے سامنے مسئلہ ہی صرف ملٹری آپریشن. سر وزیر داخلہ آپ کا تھا نا خیبر پختونخوا میں, ایم ایم اے کا تھا نا, وزیر اعلیٰ بھی ایم ایم اے کا تھا, وہ اپنا ایگزیکٹو آرڈر ایشو کر کے اس نے کیوں نہیں روکا کہ میں خیبر پختونخوا سے امریکی فوج کے لیے نیٹو سپلائی نہیں گزرنے دوں گا؟ نہیں آپ اصل میں سوال کو اس لیے نہیں بدل, بڑا اسٹریٹ سوال ہے سر. نیٹو سپلائی واز نیور دا ایشو سر, افغانستان میں ہمارے مسلمان بھائیوں کو مار پڑ رہی تھی امریکہ سے, نیٹو سپلائی یہاں سے جا رہی تھی. اس وقت تک یہ سیرس ایشو نہیں تھا, نیٹو سپلائی تو گزر رہی تھی نا سر, ملٹری آپریشن ایشو تھا. نیٹو سپلائی تو گزر رہی تھی نا, امریکہ تو مار رہا تھا نا ہمارے افغان بھائیوں کو سر. آپ کا تو کوئی علاج میرے پاس نہیں, آپ اگر چاہیں تو انٹرویو بند کر دیں. نہیں سر میں بالکل انٹرویو سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. اچھا سر میں کچھ اور کوشچن کر لیتا ہوں, سر میں آپ کی سیاست پہ بات کر لیتا ہوں. مطلب میں اسلام آباد سے انٹرویو کرنے آیا, جو انٹرویو کرنے کے لیے آپ آئے وہ انٹرویو میں نہیں دینا چاہتا. سر ٹھیک ہے آپ مائک لگا لیجیے, آپ کو میں لوکل پالیٹکس پہ آپ سے بات کر لیتا ہوں. پبلک میں کیا میسج جائے گا جماعت اسلامی کے امیر انٹرویو آدھا چھوڑ کے چلے گا؟ سر یہ بڑی سر آپ پتہ نہیں لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں.
لوڈیڈ کوسچنز کر رہے ہیں, آپ کہیں سے بھرے ہوئے. سر میں نے تاریخی حقائق سے, میں کچھ اور کوسچن کر لیتا ہوں. انف از انف. نہیں میں کچھ اور کوسچن کر رہا ہوں. نیچے سے سارا پانی بہ گیا. بہت شکریہ سر. میں کچھ اور کوسچن کر رہا ہوں. بہت شکریہ. نہیں نہیں سر بیٹھیے. بڑی نواز. مولانا صاحب میں کچھ اور کوسچن کر لیتا ہوں سر. میں اسلام آباد سے سر یہ انٹرویو کرنے آیا ہوں. مولانا صاحب نہیں آپ انٹرویو. اچھا میں کچھ اور کوسچن کر رہا ہوں. کچھ اور بات کسی اور. سر میں آپ کی سیاست پہ بات کر لیتا ہوں. مولانا صاحب میں اسلام آباد سے یہ انٹرویو کرنے آیا ہوں. جو انٹرویو کرنے کے لیے آپ آئے وہ انٹرویو میں نہیں دینا چاہتا. میں سیاست پہ بات کر لیتا ہوں سر پلیز. نہیں سر آئی کین ٹاک آن لوکل پالیٹکس. اس لیے کہ میں امریکن ڈائریکٹ بیٹھا ہوا ہوں تو بات کرنے کے قائل ہوں. سر وہ امریکن سے لال پیلے سے بات کر. سر وہ آپ کی رائے ہے بٹ سر میں اپنی رائے تو ہے. سر ٹھیک ہے آپ مائک لگا لیجیے. آپ تو امریکی رائے. میں لوکل پالیٹکس پہ آپ سے بات کر لیتا ہوں سر. سرے سے آپ سے بات کرنے کو تیار ہوں. کیوں سر نیٹو سپلائر گزر ہی تھی خبر پختونخوا سے. یہ ایک اسٹریٹ سوال تھا. انٹرویو نہیں ہو رہا اس لیے کہ آپ جیسے لوگوں کو انٹرویو ایسے مجھ جیسے لوگوں کو دینا رہنا چاہیے. سر میں آپ کا بڑا احترام کرتا ہوں. میرے بارے میں جو بھی رائے دیں آپ کی مرضی ہے. اتنا نظر آ رہا ہے آپ کا احترام کرنا کہ ٹکا پڑ رہا ہے آپ. سر میں تو ون ٹو ون انٹرویو ایسے کیے میں نے آج تک سر, چاہے کسی سے بھی ہوں. اگر آپ نے دیکھے ہوں مولانا صاحب سے بھی ایسے کیا تھا. انہوں نے تو نہیں اس طرح مائک اٹھایا. ان کو میں نے بہت زیادہ یہ والا سوال, ایک پرٹیکولر یہ والا سوال بھی کیا تھا جس میں انہوں نے مجھے یہ جواب دیا کہ نہیں گزر رہی تھی سپلائی. اچھا اچھا سر ایم ایم اے کے کیمپ پہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. نہیں سر میں اس سے آگے نکل رہا ہوں. ہم گپ شپ کر سکتے ہیں لیکن انٹرویو ختم ہو گیا. سر ایم ایم اے کا قیام, مولانا صاحب کی یہ رائے ہے کہ منور حسن کا تو کوئی اپنا حلقہ بھی نہیں ہے, وہ ایم ایم اے کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. مولانا مجھ سے کہیں گے تو جواب دوں کسی اور کے کہنے سے. مولانا سر انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا اس لیے میں نے کہا کہ اگر آپ جواب دینا. سر یہ تاثر ہے کہ مولانا کا آپ مولانا صاحب کو ذاتی طور پر پسند نہیں کرتے اس لیے یہ ہوا ہے. یہ ایشو انٹرویو ختم ہو چکا سر. میں انٹرویو جاری ہے سر. اگر آپ کائنڈلی یہ مائک لگا لیں. میں آپ سے لوکل پولیٹکس پہ بات کر رہا ہوں. میں طالبان کے ایشو پہ نہیں بات کر رہا. سر بھی بات کریں. میں آپ کو انٹرویو دینے کے لیے تیار ہوں. سر میں اسلام آباد سے آیا ہوں آپ کو انٹرویو دینے کے لیے کراچی. اور آپ نے ہاں کی تو میں آیا سر. آپ کو پتا ہی تھا میں کس قسم کے. 2009 میں آپ کو میرا انکاؤنٹر رہا. میں نے تو انٹرو میں کہا کہ آپ ان لوگوں میں سے جو باقاعدہ طور پر اگریسو ہو کے اپنی دلیل پر قائم رہ کر بات کرتے ہیں. آپ کا اوور آل اپروچ ہے یہ نیگیٹو ہے. اچھا میں نہیں کر رہا. میں طالبانائزیشن پہ نہیں بات کر رہا. آپ کائنڈلی مائک لگا لیں. جو بات کرنا چاہیں کریں. میں انٹرو میں نہیں دوں. نہیں سر بالکل نہیں. چائے اور کھانا چھوڑیے. میں تو انٹرویو کرنے آپ کا آیا تھا. وہ بڑا خرچہ کر کے آیا تھا سر. چینل کا بڑا خرچہ ہوتا ہے. یہ پورا اکوپمنٹ لینا پڑتا ہے سر. آپ بل میرے نام بھیج دیجیے. انشاءاللہ آپ کو ادا کر دیں جو خرچہ ہوا ہے. نہیں سر وہ بل تو آپ رہنے دیجیے. بل تو خیر میں خود افورڈ کر لوں گا. وہ کوئی ایشو نہیں ہے. مگر سر یہ آپ سے دیکھیے یہ پوری ریسرچ آپ کے لیے. اور اسے بڑی بڑی ریسرچ کی ہے. اپنے ہاتھ سے کوشچنز لکھے ہیں. محنت اور مشقت کو میں سلام کرتا ہوں. تو سر پھر اس کا جواب دے دینا سر. بڑے اہم کوئسچنز ہیں. جواب تو میں نے دے دیا. ملکی تاریخ کے لیے بڑے اہم کوئسچنز ہیں. آنے کا فیصلہ چاہے وہ میرے سوال ہو یا آپ کے جواب ہو عوام نے کرنا ہے. یہ آپ میں نے تو نہیں کرنا. تو وہ اور آپ کی اتنی بڑی سپورٹ بیس ہے. آپ کے اسٹریٹ پاور ہے. ووٹر بیس اتنی بڑی نہ ہو بٹ اسٹریٹ پاور آپ کا ہے. ان کو کوئی میسج آپ نے نہیں دینا سر. اس انٹرویو سے کیا میسج آپ ان کو دے رہے ہیں کہ کیا انٹرویو میسج کیا. جو میسج پہنچائے پہنچے گا. جو آپ پہنچانا چاہیں گے. ویسے یہ جو امریکی ایجنٹ کی اصطلاح ہے میں آپ سے ویسے پوچھ, یہ آپ جو ہر ایک کے خلاف استعمال کر دیتے ہیں کوئی پروف شروع. بٹ سر یہ کوئی اچھا میسج نہیں جا رہا. آپ کے کارکنان ہیں اسلامی جمعیت طلبہ کے لوگ ہیں. مجھے نہیں پتا وہ کیا سوچنے لگے ہیں کہ ان کے امیر نے انٹرویو دینے سے منع کر دیا. سر آئی وڈ اگین آسک انٹرویو دے دیں. بہت شکریہ.